فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. ان آیات کریمہ کا ترجمہ یہ ہے، چنانچہ ان کے پروردگار نے ان کی دعا قبول کی اور کہا کہ میں تم میں سے کسی کا عمل ضائع نہیں کروں گا، چاہے وہ مرد ہو یا عورت، تم سب آپس میں ایک ہی جیسے ہو، لہذا جن لوگوں نے ہجرت کی اور انہیں ان کے گھروں سے نکالا گیا اور میرے راستے میں تکلیفیں دی گئیں اور جنہوں نے دین کی خاطر لڑائی لڑی اور قتل ہوئے، میں ان سب کی برائیوں کا ضرور کفارہ کر دوں گا اور انہیں ضرور بضرور ایسے باغات میں داخل کروں گا جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی. یہ سب کچھ اللہ کی طرف سے انعام ہوگا اور اللہ ہی ہے جس کے پاس بہترین انعام ہے. جن لوگوں نے کفر اپنا دیا ہے ان کا شہروں میں خوشحالی کے ساتھ چلنا پھرنا تمہیں ہرگز دھوکے میں نہ ڈالے. یہ تو تھوڑا سا مزہ ہے جو یہ اڑا رہے ہیں، پھر ان کا ٹھکانہ جہنم ہے اور وہ بدترین بچھونا ہے. لیکن جو لوگ اپنے پروردگار سے ڈرتے ہوئے عمل کرتے ہیں ان کے لیے ایسے باغات ہیں جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں. اللہ کی طرف سے میزبانی کے طور پر وہ ہمیشہ ان میں رہیں گے، اور جو کچھ اللہ کے پاس ہے وہ نیک لوگوں کے لیے کہیں بہتر ہے. اور بے شک اہل کتاب میں بھی ایسے لوگ موجود ہیں جو اللہ کے آگے عجز و نیاز کا مظاہرہ کرتے ہوئے اللہ پر بھی ایمان رکھتے ہیں، اس کتاب پر بھی جو تم پر نازل کی گئی ہے، اور اس پر بھی جو ان پر نازل کی گئی تھی، اور اللہ کی آیتوں کو تھوڑی سی قیمت لے کر بیچ نہیں ڈالتے. یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے پروردگار کے پاس اپنے اجر کے مستحق ہیں، بے شک اللہ حساب جلد چکانے والا ہے. اے ایمان والو، صبر اختیار کرو، مقابلے کے وقت ثابت قدم ہی دکھاؤ، اور سرحدوں کی حفاظت کے لیے جمے رہو، اور اللہ سے ڈرتے رہو تاکہ تمہیں فلاح نصیب ہو. ان آیات کریمہ میں اللہ تبارک و تعالی نے ان مسلمانوں کی دعاؤں کی قبولیت کا ذکر فرمایا ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی تخلیق پر غور کر کے اس پر ایمان بھی لاتے ہیں، اور اس کے نتیجے میں وہ آخرت تک بھی پہنچتے ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے پکار کر
بہتر انجام کی دعا کرتے ہیں، جن کی اس کی تفصیل پچھلی آیتوں میں گزری ہے. تو فوراً ہی اللہ تبارک نے فرمایا کہ جوں ہی ایسے لوگ یہ دعا کرتے ہیں فاستجاب لہم ربہم، تو ان کے پروردگار نے ان کی دعا قبول کر لی، اور قبول کرنے کے نتیجے میں اعلان کر دیا کہ انی لا اضیع عمل عامل منکم، میں تم میں سے کسی کے عمل کو ضائع نہیں کروں گا. یعنی جو تم نے ایمان لانے کے بعد جتنے عمل کیے، جو بھی نیکیاں تم سے صادر ہوئیں، ان میں سے کوئی بھی میں ضائع نہیں کروں گا، بلکہ ہر ایک کا بدلہ دوں گا، ہر ایک کا اچھا بدلہ دوں گا، ہر ایک کا انعام دوں گا. اور پھر ایک بات بیچ میں اللہ تبارک و تعالی نے اور باتیں فرما دی کہ من ذکر و انثا، تم نے جو عمل کیے ہیں چاہے تم مذکر ہو مرد ہو یا مانس ہو عورت ہو، دونوں میں عمل کے انجام اور اس کے انعام کے اعتبار سے کوئی فرق نہیں، بلکہ اگر مرد نے اچھا عمل کیا ہوگا تو مرد کو اچھا ثواب ملے گا، عورت نے اچھا عمل کیا ہوگا عورت کو اچھا ثواب ملے گا، محض اس بنا پر کہ یہ مرد ہے اس واسطے اس کو کچھ زیادہ دیا جائے، اور یہ محض اس بنا پر کہ یہ عورت ہے اس کو کم دیا جائے، یا برعکس، ایسا نہیں ہوگا. بلکہ مرد اور عورت دونوں کو ان کے عمل کے حساب سے اللہ تعالیٰ اجر عطا فرمائیں گے. اور پھر اس بات کو زیادہ وضاحت کے لیے فرما دیا بعضکم من بعض، تم ایک ہی جیسے تو ہو، یعنی مرد اور عورت دونوں اللہ کی مخلوق ہیں اور دونوں انسان ہیں، دونوں میں بشریت پائی جاتی ہے، لہذا دونوں ایک جیسے ہیں. لفظی معنی اس کے یہ ہوئے کہ بعضکم من بعض، تم میں سے کچھ دوسرے کے جز ہیں، دوسرے کا حصہ ہیں، اور یہ اپنی ابتدا کے اعتبار سے بھی یہ لفظ ترجمہ بھی بالکل واقعے کے مطابق ہے، کیونکہ حضرت آدم علیہ السلام ہی کے جز سے حضرت حوا کو پیدا کیا گیا تھا، تو اس کی طرف بھی اشارہ ہے. لیکن محاورے میں جب بعضکم من بعض کہتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ دونوں ایک جیسے ہیں، دونوں کے احکام ایک جیسے ہیں. تو یہ بات واضح طور پر اللہ تعالیٰ نے بیچ میں بتا دی کہ مرد اور عورت کے درمیان اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں اجر و ثواب کے اعتبار سے کوئی فرق نہیں. اور اس کو پہلے تو من ذکر و انثا کہہ کر یہ بات واضح کی، پھر بعضکم من بعض کہہ کر ایک اصولی بات بتا دی کہ چونکہ تم ایک جیسے ہو، لہذا یہ کوئی ایک کو کوئی دوسرے پر کوئی فوقیت اپنی ذات کے اعتبار سے، اجر کے اعتبار سے حاصل نہیں ہے. یہ اصل میں اس معاشرے میں یہ اعلان کیا جا رہا ہے جہاں عورت کو انتہائی گھٹیا اور ذلیل مخلوق سمجھا جاتا تھا. اگر کسی کے یہاں لڑکی پیدا ہو گئی تو وہ ماتم کرتا تھا کہ ہائے میرے ہاں لڑکی ہو گئی، اور لڑکیوں اور عورتوں کو کوئی حقوق کسی قسم کے دینے کے لیے کوئی روادار نہیں تھا، بلکہ اگر کوئی شخص عورتوں کے حقوق کی بات کرتا تو اس کا مذاق اڑایا جاتا تھا. اس ماحول میں اللہ تبارک و تعالی نے مرد و عورت کے درمیان اجر و ثواب کے اعتبار سے اور عام معاشرتی حقوق کے اعتبار سے مساوات کا ایک عظیم اعلان اس موقع پر فرمایا جب معاشرہ جاہلیت پر ڈوبا ہوا تھا. فرمایا بعضکم من بعض، تم سب ایک جیسے ہی ہو، لہذا مرد ہو یا عورت جیسا عمل کرے گا اس کا ویسا ہی بدلہ اس کو انشاءاللہ آخرت میں ملے گا. پھر آگے اللہ تبارک و تعالی نے ان نیک بندوں کی جو اللہ تبارک و تعالی کی تخلیق پر غور کر کے آخرت تک پہنچتے ہیں، ان کے کچھ نیک اعمال بیان فرمائے ہیں، اور خاص طور سے یہ صحابہ کرام کا ذکر ہے. وہ صحابہ کرام جنہوں نے مکہ مکرمہ سے اللہ کی خاطر ہجرت کی، اور پھر اس کے بعد مدینہ منورہ کے اندر آنے کے بعد بھی اللہ تبارک و تعالی کے دین کی نصرت کے لیے اپنی جد و جہد جاری رکھی، تو ذکر ہے ان کا.
فرمایا فلذین ہاجروا، لہذا جن لوگوں نے ہجرت کی. اب ہجرت کے لفظی معنی یہ ہوتے ہیں، لفظی بھی اور اصطلاحی بھی معنی یہ ہوتے ہیں کہ ایک آدمی کسی ایسے ملک میں آباد ہے جہاں کافروں کا تسلط ہے اور وہاں وہ اپنے دین کے احکام پر عمل نہیں کر پا رہا، اس کو سختیوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، غیر مسلم لوگ اسے دین پر چلنے سے رکاوٹ بنتے ہیں، تو ایسی صورت میں اس کو حکم ہے کہ وہ اس جگہ کو چھوڑ کر کسی ایسی جگہ چلا جائے جہاں وہ اپنے دین کی اطمینان کے ساتھ پیروی کر سکے. اور یہی وجہ ہے کہ جب مکہ مکرمہ میں قریش کے لوگوں نے اسلام لانے والوں پر زمین تنگ کی اور ان کے ساتھ ظلم و ستم کا معاملہ کیا، تو بہت سے صحابہ کرام نے شروع میں حبشہ کی طرف ہجرت کی، کیونکہ وہاں کے بادشاہ ان کے دین سے متعلق کوئی ایسی بات نہیں کہتا تھا کہ وہ دین پر عمل کرنے کی وجہ سے ان پر ظلم کرے. اور بعد میں پھر مدینہ منورہ کی جب فتح ہموار ہوئی تو اس وقت حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی خود ہجرت فرمائی اور صحابہ کرام نے بھی ہجرت فرمائی. تو یہ ہجرت جو ہے، یہ چونکہ ایک ایسا عمل ہے کہ اس میں انسان کو بہت مشقت اٹھانی پڑتی ہے، اپنے وطن کو چھوڑ کر کسی دوسرے وطن میں جا کر آباد ہونا، اپنے گھر والوں کو وہاں پر منتقل کرنا، وہاں پر اپنے لیے اثر نو کسی روزی کی تلاش کرنا، اثر نو وہاں پر اپنا کوئی ٹھکانہ بنانا، یہ بڑے مشکل کام ہے. لیکن جو اللہ کے لیے ایسا یہ مشکل کام انجام دیتا ہے تو اس کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے اجر بہت ملتا ہے. تو یہاں پر انہی کا ذکر ہے، فلذین ہاجروا. لیکن یہاں ایک بات اور بھی سمجھ لینا مناسب ہے کہ ہاجروا کے لفظی معنی ہوتے ہیں چھوڑنے کے، وہ لوگ جنہوں نے چھوڑا. اصطلاح میں اگرچہ کہا جاتا ہے وطن چھوڑنے کو، لیکن لفظی معنی کسی بھی چیز کے چھوڑنے کے ہوتے. اور اسی مناسبت سے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک ارشاد حدیث میں مروی ہے کہ آپ نے فرمایا، المہاجر من حجر عما نہا عنہ اللہ ورسول. یعنی حقیقت میں مہاجر وہ ہے کہ جو ہر اس چیز کو چھوڑ دے جس سے اللہ اور اس کے رسول اسے روکتا ہو. تو یہ اس کو بھی ہجرت سے تعبیر فرمایا گیا ہے کہ آدمی کو فرض کرو خدا نہ خواستہ عادت پڑی ہوئی ہے کسی گناہ کی، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کی عظمت کی وجہ سے، اللہ تعالیٰ کے حکم کی تعمیل میں انسان اس عادت کو چھوڑ دیتا ہے، تو یہ بھی ہجرت کا کے موسمی مفہوم میں یہ بھی داخل ہے. اور جو فضیلتیں ہجرت کی بیان کی گئی ہیں انشاءاللہ وہ اس پر بھی حاصل ہوں گی. لیکن یہاں پر خاص طور پر ذکر ہے ان صحابہ کرام کا جنہوں نے ہجرت کی تھی مکہ مکرمہ سے. فالذین ہاجروا، وہ لوگ جنہوں نے ہجرت کی، وہ اخرجوا من دیارہم، اور جنہیں ان کے گھروں سے نکالا گیا. یہاں ایک سوال یہ بھی پیدا ہو سکتا ہے کہ جو مہاجرین مکہ مکرمہ سے ہجرت کر کے مدینہ منورہ آئے تھے، ایسا نہیں تھا کہ کفار نے ان سے کہا تم گھروں سے نکل جاؤ اور زبردستی ان کو نکالا ہو، بلکہ وہ خود اپنے اختیار سے وہ گھر چھوڑ کر آئے تھے. لیکن تعبیر یہاں پر یہ فرمائی گئی ہے کہ وہ ان کو گھروں سے نکالا گیا. وجہ اس کی یہ ہے کہ اگرچہ ایسا تو نہیں ہوا کہ ان کافروں نے ان کو ہاتھ پکڑ کر گھر سے نکالا ہو، گھسیٹ کر لے گیا ہوں گے وہاں سے، لیکن حالات ایسے پیدا کیے، ان کے اوپر مصیبتیں ایسی توڑی، تکلیفیں ایسی ان کو دیں جس کے نتیجے میں یہ ان کے لیے وہاں پر رہنا ممکن نہیں رہا، اس لیے وہ چھوڑ کر آئے. تو گویا انہوں نے ہی نکالا، تو ان کو ان کے گھروں سے نکالا گیا. وہ اوزو فی سبیلی، اور ان کو میرے راستے میں تکلیفیں پہنچائی گئیں. صحابہ کرام کو جو مکی زندگی کے اندر تکلیفیں پہنچائی گئی ہیں اس کی داستان ہر مسلمان کو معلوم ہے، حضرت بلال کے ساتھ کیا ہوا، حضرت خباب بن عرت رضی اللہ عنہ کے ساتھ کیا ہوا، حضرت سمیہ کے ساتھ کیا ہوا، یہ سب حضرات جو ہیں بڑے تکلیفیں انہوں نے برداشت کی
تپتی ہوئی ریت کے اوپر، ریت کے اوپر ان کو لٹایا جاتا تھا، کوڑے ان کو اوپر برسائے جاتے تھے، وہ سب کی طرف اشارہ ہے جنہوں نے میرے راستے میں تکلیفیں اٹھائیں۔ یہاں تک تو ذکر تھا مکی زندگی کے اعمال کا، اور پھر مدنی زندگی کے اعمال میں فرمایا وقاتلوا وقتلوا۔ مدنی زندگی میں پہنچنے کے بعد انہوں نے قتال کیا یعنی جنگ کی، وقتلوا اور اس میں شہید بھی ہوئے۔ تو جن حضرات نے اتنے اعلیٰ اعمال انجام دیے ہوں، جنہوں نے کہ ہجرت کی، جن کو ان کے گھروں سے نکالا گیا، جنہیں ان کی تکلیفیں پہنچائی گئیں، اور جن کے ساتھ جنگ کی گئی، اور پھر بالآخر ان میں سے بعض کو شہید کیا گیا، تو لأکفرن عنہم سیئاتہم، تو میں ان کی برائی، ان سب کی برائیوں کا ضرور کفارہ کر دوں گا، ان کی برائیوں کو مٹا دوں گا۔ اور لأدخلنہم جنات، اور میں ان کو ضرور بالضرور ایسے باغات میں داخل کروں گا کہ تجری من تحتہا الانہار، جس کے نیچے سے نہریں بہتی ہوں گی۔ اس میں بھی دو باتیں قابل ذکر ہیں اور ان کو سمجھ کر آگے بڑھنا چاہیے۔ وہ یہ کہ یہ سچے اور پکے مخلص مسلمانوں اور خاص طور سے صحابہ کرام کا بیان ہو رہا ہے، اور ان کے وہ اوصاف بیان فرمائے جا رہے ہیں جو انہوں نے کائنات کے حقائق پر غور کرنے کے بعد، آخرت کی فکر رکھنے کے بعد، جن اعمال کو اختیار کیا اور جن کو اللہ تعالیٰ نے قبول کر کے ان کو جنت میں داخل کرنے کا وعدہ فرمایا۔ لیکن جو اعمال یہاں پر بیان کیے گئے ہیں ان کے اوپر اگر ایک نظر ڈالی جائے تو وہ اس میں جو عام طور سے جو عبادات ہوتی ہیں، نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج وغیرہ، اس کا ذکر نہیں ہے، بلکہ ذکر ہے ہجرت کا، گھروں سے نکالے جانے کا، اور اللہ کے راستے میں تکلیفیں پہنچائے جانے کا، جہاد کا، اور پھر شہید ہونے کا۔ اگر دیکھا جائے تو یہ ساری چیزیں یا سارے اعمال جن کا ذکر قرآن کریم نے فرمایا ہے، یہ مسلمانوں کی اجتماعی زندگی سے تعلق رکھتا ہے۔ جب مسلمان بحثیت مجموعی کسی جگہ ظلم و ستم کا شکار ہوتے ہیں تو پھر ان کو ہجرت کرنی پڑتی ہے، اور جب کہیں اجتماعی طور پر مغلوب ہوتے ہیں، اقلیت میں ہوتے ہیں، وہاں پر ان کو تکلیفیں پہنچائی جاتی ہیں، اور جب اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو قوت عطا فرماتے ہیں، جنگ کی طرح صلاحیت پیدا ہو جاتی ہے، تو پھر وہ قتال بھی کرتے ہیں اور پھر مقتول بھی ہوتے ہیں۔ تو اس سے یہ بظاہر معلوم ہو رہا ہے کہ حضرات صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم کی جو عظیم فضیلت آئی ہے وہ صرف ان کی انفرادی عبادتوں کی بنیاد پر نہیں ہے، بلکہ انہوں نے اجتماعی طور پر جو عبادتیں انجام دیں اور اجتماعی طور پر جو تکلیفیں اور اذیتیں اٹھائیں، ان کی اللہ تعالیٰ کے ہاں بڑی قدر ہے۔ تو اس سے یہ بھی معلوم ہو رہا ہے کہ انفرادی عبادت اپنی جگہ بے شک بڑی عظیم چیز ہے، اور کوئی بھی مسلمان اس سے مستغنی نہیں ہو سکتا، اور کوئی اس کی اہمیت سے انکار نہیں کر سکتا، لیکن اجتماعی عبادتیں جس کا فائدہ پوری امت کو پہنچے، جس کا فائدہ ویسے تو مجموعی مسلمانوں کے عظیم گروہ کو پہنچے، وہ ایسی ہیں کہ زیادہ قابل تعریف بھی ہیں، اور اللہ تعالیٰ کے ہاں ان کا اجر و ثواب بھی زیادہ ہے۔ دوسری بات جو اس میں قابل ذکر ہے وہ یہ کہ اتنے اچھے اعمال بیان کرنے کے بعد، اتنے سارے اعمال، اچھے اعمال بیان کرنے کے بعد جو صلہ بیان کیا گیا، اس میں پہلے فرمایا لأکفرن عنہم سیئاتہم، میں ان کی برائیوں کا کفارہ کر دوں گا۔ بے شک اس کے بعد جنت میں داخل کرنے کا بھی ذکر ہے، لیکن پہلی بات جو کی ہے وہ یہ ہے کہ ان کے سیئات کا کفارہ کر دوں گا، ان کی برائیوں کو مٹا دوں گا، یہ پہلے کہا۔ اس سے بعد یہ معلوم ہوئی
کہ انسان کتنے بھی اعلی مقام تک پہنچ جائے اور کیسے ہی نیک اعمال کر لے، لیکن وہ سیئات سے خالی نہیں ہوتا، کچھ نہ کچھ برائیاں اسے سرزد ہوتی ہیں، کچھ نہ کچھ خطائیں اس سے سرزد ہوتی ہیں، اور کچھ نہیں تو کم از کم یہی بات کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کا پورا حق ادا نہیں کر سکا، یہی بات اس کے لیے ایک سیاح کی حیثیت رکھتی ہے۔ تو اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کا ثواب حاصل کرنے اور جنت حاصل کرنے کے لیے پہلے لازمی شرط یہ ہے کہ جو سیئات اس سے سرزد ہوئی ہیں یا جو کوتاہیاں اس سے ہوئی ہیں، ان کوتاہیوں کو پہلے معاف کیا جائے، تب وہ جنت میں داخل ہوگا۔ لہذا فرمایا کہ انہوں نے یہ اعمال تو بڑے اچھے انجام دیے، لیکن ان اچھے اعمال کے ساتھ جو کوئی کوتاہیاں لگ گئی تھیں، ہم پہلے اس سے ان کو پاک صاف کر دیں گے کفارہ کر کے، اور پھر ہم ان کو جنت میں داخل کریں گے۔ اس سے یہ بات سبق مل رہا ہے کہ کوئی انسان کتنی ہی عبادت کر لے، کتنے ہی اچھے کام کر لے، لیکن اس کو ساتھ ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ سے اپنی مغفرت کی اور اپنے سیئات کے کفارے کی دعا ضرور کرتے رہنا چاہیے، کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ اس کی کوئی کوتاہی ایسی آ جائے جو اس کے نیک اعمال کے اوپر بڑھ جائے، اس کا وزن بڑھ جائے اور نیک عمل کا وزن اس کے مقابلے میں کم ہو جائے۔ پھر آگے فرمایا ثواب من عند اللہ، یہ ایک انعام ہوگا اللہ تعالی کی طرف سے۔ ثواب کے لفظی معنی وہ انعام ہے کہ جو کسی کو کسی کی اچھی صفت کی بنیاد پر یا اچھے کام کی بنیاد پر دیا جائے، اس کو ثواب کہتے ہیں۔ ایک تو اجر ہوتا ہے اور اجرت ہوتی ہے، وہ تو کسی بھی انسان کے عمل کی کا جو معاوضہ، اس کی جو حقیقی قیمت ہے وہ ادا کی جائے تو وہ اجر ہے یا اجرت ہے، لیکن اگر کسی کو اس کے عمل کے بنا پر اس کے استحقاق سے بھی زیادہ دیا جائے انعام کے طور پر، تو یہ ثواب ہے۔ تو ثواب کے اندر ایک پہلو انعام کا موجود ہے، اجر میں ایک پہلو اجرت کا ہے، اور ثواب میں ایک پہلو انعام کا ہے۔ تو یہاں اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ یہ جو ہم ان کو دیں گے یہ ثواب کے طور پر ہوگا اللہ کی طرف سے، واللہ عندہ حسن الثواب، اور اللہ ہی ہے جس کے پاس بہترین انعام ہے۔ یہ سب کچھ بیان کرنے کے بعد کسی کے دل میں یہ خیال ہو سکتا تھا کہ بے شک آخرت میں تو یہ وعدے کر لیے گئے مسلمانوں سے، لیکن جب دنیا کے حالات پر ہم نظر ڈالتے ہیں تو یہاں تو مسلمان ایسا نہ لگتا ہے کہ فقر و فاقے کا شکار ہیں، دنیاوی اعتبار سے ان کے پاس کوئی ساز و سامان نہیں ہے، ان کے مکان ٹوٹے پھوٹے ہیں، کچے ہیں، ان کی سڑکیں کچی ہیں، ان کے شہر ایسے ہیں کہ جو گاؤں کسی شکل جس میں نظر آتی ہے۔ اور اس کے برخلاف جب ہم کافروں کو دیکھتے ہیں، قیصر و کسریٰ کو دیکھتے ہیں اور خود مشرکین مکہ کو دیکھتے ہیں تو بڑے خوشحال ہیں، ان کے اعلیٰ درجے کے مکانات بھی ہیں، ان کے پاس ساز و سامان بھی بہت ہے، کھانے پینے کے اشیاء بھی بہت ہیں، تو بڑی خوشحالی کی زندگی گزار رہے ہیں۔ تو یہ کیا وجہ ہے کہ جو اللہ کے ماننے والے ہیں وہ تو تنگی میں رہیں اور کافر لوگ جو ہیں وہ خوشحالی میں جائیں؟ اس کا جواب دیتے ہوئے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَا يَحْلَا يَغُرَّنَّكَ، تمہیں ہرگز دھوکے میں نہ ڈالے۔ کیا دھوکے میں نہ ڈالے؟ تَقَلُّبُ الَّذِينَ كَفَرُوا فِي الْبِلَادِ، کہ جن لوگوں نے کفر اپنا لیا ہے ان کا شہروں میں خوشحالی کے ساتھ چلنا پھرنا، یہ تمہیں دھوکے میں نہ ڈالے۔ کیوں؟
اس لیے کہ متاع قلیل، یہ تھوڑا سا مزہ ہے جو یہ اڑا رہے ہیں دنیا میں، متاع قلیل ثم مأواهم جہنم، پھر ان کا ٹھکانہ جہنم ہے، وبئس المہاد، اور وہ بہت بڑا بچھونا ہے. یہ بات قرآن کریم نے ایک سے زائد جگہ پر بتائی ہے کہ کافروں کی خوشحالی دیکھ کر بعض لوگ، بعض مسلمان شک میں پڑ جاتے ہیں کہ کیا وجہ ہے. تو حقیقت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے دنیا کے اندر ان کو جو خوشحالی دی ہے وہ اس لیے کہ آخرت میں ان کا کوئی حصہ نہیں. مسلمانوں کو اگر فرض کرو کہ یہاں کچھ بدحالی ہو، معاشی اعتبار سے ایک آدمی بدحال ہو، تو یہ وقت تو چند دن میں گزر جائے گا، اور جب قیامت میں پہنچیں گے، آخرت میں پہنچیں گے، تو یہ ساری زندگی جو ہے وہ پل بھر کی زندگی معلوم ہوگی. تو اس لیے یہ تکلیفیں تو کوئی ایسی خاص اہمیت نہیں رکھتی، لیکن آخرت میں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے لیے ابدی راحتیں عطا فرمائی ہیں. اس کے برخلاف کافروں کو اگر تھوڑا سا یہاں پر مزے مل رہے ہیں تو مل رہے، تو جب آخرت پہنچیں گے تو وہاں تو یہ سارے مزے ان کے سلب کر لیے جائیں گے، الٹا عذاب میں مبتلا ہوں گے. اس لیے تمہیں اس سے کوئی کسی دھوکے میں یا شک میں نہیں پڑنا چاہیے. اور یہ بھی جیسا کہ پہلے بھی عرض کیا گیا ہے کہ اگر کوئی کافر غیر مسلم کوئی اچھا کام کرتا ہے، کوئی ایسا کام کرتا ہے جو فی نفسی ہی ثواب کا موجب ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کا بدلہ اس کو یہیں دنیا میں دے دیتے، دنیا کی خوشحالی کی صورت میں دے دیتے، کیونکہ آخرت میں اس کا کچھ حصہ نہیں ہوتا. پھر فرمایا کہ لیکن الذین اتقوا ربهم لهم جنات تجری من تحتها الانہار. پھر دوبارہ فرمایا کہ لیکن وہ لوگ جنہوں نے تقوی اختیار کیا کافروں کے مقابلے میں، تو لہم جنات تجری، ان کے لیے ایسے باغات ہیں، تجری من تحت الانہار، جس کے نیچے سے نہریں بہتی ہوں گی، خالدین فیہا، یہ ہمیشہ اسی میں رہیں گے، نزلا من عند اللہ، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک عظیم مہمانی ہوگی. وما عند اللہ خیر للابرار، اور جو کچھ اللہ کے پاس ہے وہ نیک لوگوں کے لیے کہیں بہتر ہے. یعنی دنیا کی خوشحالی، دنیا کے مال و دولت کا مقابلہ اگر اس چیز سے کیا جائے جو اللہ کے پاس ہے، یعنی آخرت کا اجر، تو وہ ہزار درجہ بہتر ہے اس سے جو ہم دنیا کے اندر مال و دولت کی شکل میں دیکھتے ہیں. چونکہ پوری صورت میں اہل کتاب کی تردید ایک مرکزی مضمون کے طور پر کی گئی ہے، پہلے عیسائیوں کی، پر یہودیوں کی، اور ان کی خرابیاں بھی بیان کی گئی ہیں، ان کے بدعنوانیوں کا بھی تذکرہ کیا گیا ہے. تو اب اللہ تعالیٰ آخر میں یہ فرماتے ہیں کہ سارے اہل کتاب ایسے نہیں ہیں، بلکہ اہل کتاب میں کچھ لوگ وہ ہیں کہ جو اللہ تعالیٰ کے خوف سے حق کی بات کو تسلیم کرتے ہیں. تو فرمایا ام من اہل کتاب لمن یؤمن باللہ، یقیناً اہل کتاب میں سے وہ بھی لوگ ہیں کہ جو اللہ پر ایمان رکھتے ہیں. وما انزل الیکم، اور اس کتاب پر بھی ایمان رکھتے ہیں جو اے مسلمانوں تم پر نازل کی گئی. وما انزل الیہم، اور اس کتاب پر بھی ایمان رکھتے ہیں جو ان کی طرف نازل کی گئی تھی، یعنی تورات، خاشعین للہ، اور اللہ تعالیٰ کے آگے عجز و نیاز کا مظاہرہ کرتے ہیں. لا یشترون بآیات اللہ ثمنا قلیلا، اور اللہ کی آیتوں کو تھوڑی سی قیمت لے کر بیچ نہیں ڈالتے. یعنی ان لوگوں کا طرز عمل جو ہے وہ دوسرے اہل کتاب سے بالکل مختلف ہے، ان میں کوئی ہٹ درمی نہیں ہے، یہ حق کو قبول کرنے والے ہیں، اور اللہ کے سامنے عجز و نیاز کا مظاہرہ کرتے ہیں، اور تورات کی آیات میں جو
تحریف و تبدیلی کا ایک سلسلہ انہوں نے جاری کیا ہوا تھا، یہ اس سے محفوظ ہے، اور اس کے نتیجے میں نہ صرف تورات پر ایمان رکھتے ہیں بلکہ آپ پر جو کتاب نازل کی جا رہی ہے یعنی قرآن کریم، اس پر بھی ایمان رکھتے ہیں. تو اولئک لہم اجرہم عند ربہم، یہ لوگ ہیں کہ جو اپنے پروردگار کے پاس اپنے اجر کے مستحق ہیں. ان اللہ سریع الحساب، کسی کو یہ خیال ہو کہ اجر کے وعدے تو کیے جا رہے ہیں لیکن منزل تو بڑی دور ہے، کیونکہ حساب کرنے، خود حساب کرنے کا جب مرحلہ آئے گا اور پدموں پدموں انسانوں کا حساب کتاب سن کی ساری زندگی کا کرنے میں کتنا وقت لگے گا، تو اللہ تعالیٰ اس خیال کی وسوسے کی تردید کرتے ہوئے فرماتے ہیں اولئک لہم اجرہم عند ربہم ان اللہ سریع الحساب، کہ بے شک اللہ تعالیٰ جلد حساب چکانے والا ہے، یعنی حساب کرنے میں کوئی اتنی دیر نہیں لگے گی کہ جس کے نتیجے میں خامخواہ لوگوں کو بہت غیر معمولی بلا جواز انتظار کرنا پڑے. یہ کہنے کے بعد پھر آخر میں ایک ایسی جامع آیت اللہ تعالی نے نازل فرمائی ہے جو پورے دین کو شامل ہے. فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اصبروا، اے ایمان والو صبر اختیار کرو، وصابروا اور مقابلے کے وقت میں ثابت قدمی دکھاؤ، ورابطوا اور سرحدوں کی حفاظت کے لیے جمع رہو، واتقوا اللہ اور اللہ سے ڈرتے رہو، لعلکم تفلحون اس کے نتیجے میں تمہیں فلاح حاصل ہوگی. یہاں چار چیزوں کا حکم دیا گیا، ایک صبر، ایک مصابرت اور ایک مرابطہ. صبر کا ذکر پہلے بھی گزرا ہے جس کا خلاصہ یہ ہے کہ صبر کے معنی ہے انسان کا اپنی خواہشات کے خلاف اپنے نفس کو مجبور کر کے کوئی عمل کرنا یا نہ کرنا. جیسے نماز پڑھنے کو دل نہیں چاہ رہا تھا، خواہش یہ ہو رہی تھی کہ میں نماز قضا کر دوں، لیکن اس خواہش کو کچل کر آدمی نے اپنے آپ کو آمادہ کیا اور نماز پڑھی، یہ صبر ہے، صبر اللہ تعالیٰ اس کو کہتے ہیں. دوسرا یہ کہ کسی گناہ کرنے کو دل چاہ رہا تھا، ذہن میں اس کی خواہش پیدا ہو رہی تھی، لیکن آدمی نے اس خواہش کو کچل کر اپنے آپ کو گناہ سے بچا لیا، تو یہ صبر عن المعصیہ کہلاتا ہے. تیسرا یہ کہ انسان کو کوئی تکلیف پیش آئی، کوئی پریشانی لاحق ہوئی، اس پر اللہ تعالیٰ کی تقدیر کا شکوہ کرنے کا خیال آیا اعوذ باللہ، لیکن آدمی نے اس خیال پر عمل نہیں کیا بلکہ اللہ تعالیٰ کی تقدیر پر آدمی راضی رہا، تو یہ صبر علی المصیبہ اس کو کہتے ہیں. تینوں چیزوں کو یہ جامع ہے. اور صبر کی بڑی فضیلت قرآن کریم میں جگہ جگہ بیان فرمائی، انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب، اور جنت جو ہے وہ در حقیقت صبر ہی کا صلہ ہے. وجزاہم بما صبروا جنتا وحریرا، سورہ زہر میں فرمایا گیا. تو ایک تو حکم دیا ہے صبر کا، دوسرا صابرو. صابرو کے معنی مصابرت سے نکلا ہے، اس کے معنی اصل میں ہوتے یہ ہیں کہ آدمی کسی مقابلے کے وقت میں ثابت قدم ہی دکھائے. دشمن سے مقابلہ ہو گیا تو اسے پیٹ پیر کر نہ بھاگے بلکہ ثابت قدم ہی دکھائے، اس کو مصابرہ کہتے ہیں. اور ساتھ میں بعض حضرات نے یہ بھی کہا ہے کہ مصابرہ جو ہے یہ صبر کا مبالغے کا صیغہ ہے، یعنی صبر تو ہے ہی بہت اچھی چیز اور اس کا حکم دیا گیا ہے، لیکن آگے بڑھ کر صبر سے صبر کی ایک اعلیٰ درجے کی کیفیت کو حاصل کرنا، اس کو مصابرت کہتے ہیں، اس کا حکم دیا گیا ہے کہ وہ حاصل کرو، یعنی رفتہ رفتہ اپنے صبر کی صفت کو بڑھاتے چلے جاؤ تاکہ اس میں مبالغہ پیدا ہو جائے، یہ معنی بھی ممکن ہے. اور تیسری چیز فرمائے ورابطوں، کہ
کہ سرحدوں کی حفاظت کے لیے جمے رہو. یہ رباط کا لفظ قرآن کریم میں بھی اور احادیث میں بھی بہت سی جگہوں پر آیا ہے. اس کے اصل معنی, اصل میں رباط نکلا ہے ربط سے, ربط کے معنی ہوتے ہیں باندھنا. تو اصلی معنی تو باندھنے کے ہیں, لیکن عام طور سے رباط یا مرابط یہ الفاظ استعمال ہوتے ہیں سرحدوں کی حفاظت کے لیے, پہرہ دینے کے لیے. ابھی دشمن نے حملہ کیا نہیں ہے, لیکن اندیشہ ہے کہ کسی وقت حملہ کر دے, تو اس وقت جو پہرے دیے جاتے ہیں اس کو رباط اور مرابطہ کہتے ہیں. اور اس کی بڑی فضیلت حدیث میں آئی ہے. قرآن کریم نے تو یہاں پر حکم دیا ہی ہے, لیکن احادیث میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے رباط یوم خیر من الدنیا وما فیہا, ایک دن ایک رات کا پہرا دینا اللہ تعالی کے راستے میں جہاد میں پہرا دینا, یہ دنیا و مافیہا سے بہتر. اتنی فضیلت بیان فرمائی. اور حضرت کعب, عبی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مسلمانوں کی کمزور سرحد کی حفاظت اخلاص کے ساتھ کرنا ایک دن, یا رمضان کے علاوہ دوسرے دنوں میں کرنے کا ثواب 100 سال کے مسلسل روزوں اور شب بیداری سے بھی افضل ہے. اتنی فضیلت اللہ نے اس کی بیان فرمائی ہے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس عمل میں بڑے انوار و برکات بھی رکھے. تو یہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسلمانوں کو یہ حکم دیا ہے کہ خود بھی صبر سے کام لیں, دشمن کا مقابلہ ہو تو ثابت قدمی کا مظاہرہ کریں, اور اپنی سرحدوں کی حفاظت کریں. اور سرحدوں کی حفاظت کی بڑی عظیم فضیلت بھی بیان فرما دی ہے. اور چونکہ معنی اس کے یہ ہوتے ہیں کہ آدمی اپنے آپ کو باندھ کر پہرہ دے, تو اس سے ایک اور مفہوم کی طرف بھی اشارہ ہوتا ہے, اور وہ یہ کہ انسان اپنے نفس کو باندھ کر اپنے نفس اور شیطان کے حملوں سے پہرہ دے کہ ورنہ وہ اس کے اوپر حملہ نہ کر سکے. کوئی ایک طرح سے جغرافیائی سرحدوں کے ساتھ انسان کی ایمانی سرحدوں کی عبادت کر, تو اس کو بھی رباط میں شامل کیا جا سکتا ہے. اور بعض ایسے افعال کو بھی احادیث میں رباط کہا گیا ہے کہ جو انسان کے نفس پر شاخ گزرتے ہیں, مشکل معلوم ہوتے ہیں, لیکن انسان اللہ تعالیٰ کی خوشنودی کی خاطر ان کو انجام دیتا ہے, تو اس کو بھی حدیث میں رباط فرما دیا گیا ہے. مثلا حدیث میں ہے کہ کوئی شخص ایسے حالت میں وضو پورا پورا کرے جبکہ وضو کرنے میں انسان کو بہت سخت تکلیف ہو رہی ہو, فرض کیجئے سردی پڑ رہی ہے, برفانی ہوائیں چل رہی ہیں اور پانی برف کی طرح ٹھنڈا ہے, اور اس وقت میں آپ کو وضو کرنے کی نوبت آ جاتی ہے, تو یہ وضو جو اس حالت میں کیا جا رہا ہے, الوضو المکارہ سے اس کو تعبیر کیا گیا, جبکہ وضو کرنا بہت ناگوار ہوتا ہے, اس وقت میں آدمی نے وضو کیا, تو اس کو بھی حدیث میں رباط یعنی رباط کے حکم میں قرار دیا گیا ہے. جس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ یہ فضیلت جو رباط کی بیان فرمائی گئی ہے, یہ ہر اس عمل کے اندر بھی فی الجملہ حاصل ہو سکتی ہے کہ جس میں انسان اپنے نفس کے اوپر کوئی زبردستی کر کے کوئی طاعت انجام دے یا کسی معصیت سے اپنے آپ کو روکے. اور پھر سب کا خلاصہ آخر فرمائے واتقوا اللہ, اور اللہ سے ڈرو یعنی تقوی اختیار کرو. تقوی کی بھی تفصیل متعدد آیتوں میں پہلے گزر چکی ہے, اور ان سب کا انجام بتلایا کہ لعلکم تفلحون, تاکہ تم فلاح پاؤ, تمہیں فلاح نصیب ہو. اور فلاح بھی ایسا کلمہ ہے کہ جس میں دنیا اور آخرت دونوں کی
بہتریوں کی تمام صورتیں اس میں داخل ہو گئیں. تو جب ہم یہ دعا مانگتے ہیں کہ یا اللہ ہمیں فلاح عطا فرما، یا اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لعلکم تفلحون، تو اس کے اندر دنیا و آخرت کی تمام نعمتیں جمع ہو جاتی ہیں. تو یہاں پر اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اگر یہ چار کام تم نے کر لیے، ایک تو صبر، ایک مصابرہ، ڈٹے رہنا مشکلوں کے مقابلے میں، اور مرابطہ، رباط اور تقوی، یہ چار کام کرو گے تو لعلکم تفلحون، تمہیں فلاح انشاءاللہ.